أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اور نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی جتنا ناظرین سامعین امید کرتا ہوں کہ آپ خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے ایک بہت ہی خوبصورت کلام آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں گا کہ غلام حشر میں جب سید البرا کے چلے غلام حشر میں جب سید البرا کے چلے لوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے اور وہیں پہ تھم گئیں اکبار گردش دوراں اور وہیں پہ تھم گئیں اکبار گردش دوراں جہاں بھی تذکرے سلطان انبیاء کے چلے یہ کس کا شہر قریب آ رہا ہے دیکھو تو یہ کس کا شہر قریب آ رہا ہے دیکھو تو درود پڑھتے ہوئے قافلے ہوا کے چلے وہ ان کا فخر سلیماں کو جس پہ رشک آیا وہ ان کا فخر سلیماں کو جس پہ رشک آیا وہ ان کا حسن کی یوسف کی منہ چھپا کے چلے طلب ہوئی سرے کوسین جب شب اسرا طلب ہوئی سرے کوسین جب شب اسرا حضور واقف منزل مسکرا کے چلے اور نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے اور مکتا کہ نصیر کون ہے ان کے سوا رسول ایسا نصیر کون ہے ان کے سوا رسول ایسا جو بخشوانے کو آئے تو بخشوا کے چلے آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ